मैसूर को बिरादरान इस्लाम को और उनके मुखलिसों उनको चाहने वालों को इत्तला दी जाती है कि अभी अभी उनके मुताल्लिक़ीन ने फैसला किया है कि कल इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ असर के वक्त मस्जिद आज़म में असर की नमाज के बाद मस्जिद आज़म अशोका रोड मैसूर में इनकी नमाज जनाजा अदा की जाएगी और खदीम खबरस्तान में तदफीन होगी। कल रोज़ जुमेरात असर को बाद नमाज असर इनकी नमाज जनाजा अदा की जाएगी। तमाम से शिरकत की गुजारिश है और दुआ की गुजारिश है। वो शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह से बेपनाह मोहब्बत भी करते थे, इसीलिए जामिया टीपू सुल्तान वो अजीम कदीम इदारे के सदर आला हुए और शाम में जो जलसा होता है वहाँ पर गुंबज शाही में, उस जलसे में भी वो बैठे रहे और वहाँ हाज़री दी, फातिहा पढ़ा और बैठे रहे। बच्चों के लिए उन्होंने तोहफे दिए। एक छोटा बच्चा तकरीर कर रहा था, उसको उठ के उन्होंने तोहफा दिया। जो बच्चे फारिग हुए अपने हाथों से उन्होंने बच्चों को हार वगैरह पहनाया। काफ़ी देर तक कल रात वो इस जलसे में मौजूद रहे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह ताला व बरकातुहू। बरादरान इस्लाम, आप तमामी हजरात को नहायत ही रंजो गम के साथ इत्तला दी जा रही है कि शहर मैसूर की हर दिल अजीज़ शख्सियत और जामिया टीपू सुल्तान मस्जिद आला श्रीनगर पटना के सदर आला हालाई मेमन मस्जिद के मतवली और बहुत तंजीम अहले सुन्नत व जमात के चेयरमैन और बहुत सारी तंजीमों से वाबस्ता रहने वाली अजीम शख्सियत आली जनाब अलहाज मंसूर से साहब खुशहाली मरहूम का अभी इशा के वक्त इंतकाल पुरमलाल हो गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मरहूम के लिए जामिया टीपू सुल्तान शहीद की तरफ से, तंजीम अहले सुन्नत व जमात की तरफ से, हालाई मेमन मस्जिद की तरफ से और हालाई मेमन जमात की तरफ से तादियत पेश की जा रही है। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, गरीक़ जन्नत फरमाए, उनके लवाहिकीन को अल्लाह ताला सब्र जमील अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खाक होकर इश्क में आराम से सोना मिला, जान की इक्सीर है और उल्फत रसूलुल्लाह की। आशिक़ रसूल, आशिक़ गौसो ख्वाजा अली जनाब अलहाज मंसूर सेठ खुशहाली साहब, जो शहर मैसूर ही नहीं पूरे हिंदुस्तान में जानी मानी शख्सियत थे और शहर मैसूर में उनको अच्छा जानते थे लोग। आप जामिया टीपू सुल्तान के सदर आला और हमारे तंजीम शहर मैसूर की मरकज़ी कदीम तंजीम अहले सुन्नत व जमात के चेयरमैन, हालाई मेमन जमात मस्जिद के भी वहाँ के जमात के भी सदर थे और मस्जिद के भी सदर साहब थे और सिलसिले खुशहालिया के वो खलीफा थे। आज नमाज इशा के लिए वो हालाई मेमन मस्जिद हस्ब मामूल नमाज इशा पढ़ने के लिए गए थे। नमाज इशा उन्होंने इमाम साहब के पीछे अदा की और सुन्नत पढ़कर वितर पढ़ रहे थे। नमाज वितर में ही उनका इंतकाल हुआ। हाँ, बता रहे वहाँ की जो मस्जिद में लोग जमा थे वो कह रहे थे कि नमाज वितर में ही उनकी तबीयत बिगड़ी, हाथ छूट गए नमाज से और वो उनकी सांसें तेज हो रही थी। तो मुसल्लीन ने करीब जाकर उनको कलमा पढ़ाया। उन्होंने कलमा भी पढ़ा, कलमे वाली मौत नसीब हुई और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ भी पढ़ा। माशाअल्लाह, कलमा और दरूद के साथ नमाज इशा और वितर पढ़ते हुए उनका विसाल हुआ है। ये एक अल्लाह की तरफ से एक अजीम नेमत है। सबको ये ऐसा मौका नहीं मिलता है। जो नेक अच्छे लोग होते हैं अल्लाह ताला उनको उनका खातिमा इस तरह करता है। हम तमाम शहर मैसूर की आवाम से, अमायदीन जमात से, उलमाए अहले सुन्नत से सबसे गुजारिश करते हैं कि आप अलहाज मंसूर सेठ साहब खुशहाली के लिए मग़फ़िरत की दुआ करें। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, अल्लाह ताला उन्हें अपनी जवार रहमत में जगह अता फरमाए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब करें। तमाम मसाजिद में भी ऐलान कर दें, अभी उनके फरजानदान आने वाले हैं, आने के बाद नमाज जनाजा के ताल्लुक से ऐलान किया जाएगा। हाँ, मिली खिदमत में भी बहुत बड़ा वसी उनका ताउन रहा है। वो अल्हम्दुलिल्लाह बैतुल माल, जहाँ इतने सारे इदारे थे तो फिक्र लेकर बैतुल माल में भी वो हमारे अहम जिम्मेदार रहे। तंजीम बैतुल माल और हमारा हजरत टीपू सुल्तान तंजीम बैतुल माल के साथ और टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम से भी उन्होंने बैतुल माल कायम किया।
اور اس بیت المال کے ذریعے سب کے ساتھ مل کر ہمیشہ غریبوں کی مدد کرنے میں وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے. خواتین کے لیے مفت میں ٹیلرنگ مشین کا کرنا, اب یہ اسکول کا ٹائم آ جائے تو بچوں کے لیے داخلوں کا انتظام کرنا, اور اس کے لیے کوئی شادی کے لیے جاتا تو اس کے لیے بھی, اور ہمیشہ جمعہ کے موقع پر بھی مسجد میں چندے وہ ہر کسی کو دیا کرتے تھے, ہر کسی کی مدد کیا کرتے تھے. ایک بڑا تعاون ان کو قوم کا ان کے ذریعے سے جو ہے فائدہ پہنچتا تھا. ہاں 3 دن کا لنگر. ہاں, عید میلاد النبی میں کئی برسوں میں سے جشن عید میلاد النبی کے موقع پر 3 دن تک عام لنگر وہ جو ہے وہاں پہ یتیم خانہ کی بلڈنگ میں کرتے تھے. الحمدللہ. کتنے بچے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کے اس میں شامل رہے. جی, پورا جو جلسہ تھا اس میں باقاعدہ اس کے ساتھ دوسرے کے ساتھ وہ شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے بے پناہ محبت بھی کرتے تھے, اسی لیے جامعہ ٹیپو سلطان وہ عظیم قدیم ادارے کے صدر اعلیٰ ہوئے. اور کل عرس مبارک تھا شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا, تو تقریباً 1 بجے وہ مسجد مولا علی غوثیہ نگر اہل سنت و جماعت مسجد کے سامنے بیٹھے تھے. وہاں سے جلوس نکلنے والا تھا اور وہاں پر ان کا تعاون رہا, وہاں بیٹھے رہے, وہاں ہمارے ساتھ ہم سے ملاقات ہوئی. اور شام میں جو جلسہ ہوتا ہے وہاں پر گنبد شاہی میں, اس جلسے میں بھی وہ بیٹھے رہے اور وہاں حاضری دی, فاتحہ پڑھا اور بیٹھے رہے. بچوں کے لیے انہوں نے تحفے دیے. ایک چھوٹا بچہ تقریر کر رہا تھا, اس کو اٹھ کے انہوں نے تحفہ دیا. جو بچے فارغ ہوئے اپنے ہاتھوں سے انہوں نے بچوں کو ہار وغیرہ پہنایا. کافی دیر تک کل رات وہ اس جلسے میں موجود رہے, دستار بندی کے اس موقع پر بھی موجود رہے. جناب الحاج منصور سیٹھ صاحب خوشحالی جو ہے وہ خوشحالی سلسلے کے خلیفہ تھے, اور آج ان کی مسجد میں عشاء کے بعد ذکر کی محفل بھی تھی, جس میں خواجہ بند نواز گیس و دراز علیہ الرحمہ کی فاتحہ خوانی, اور اس کے ساتھ سلطان شہید ٹیپو شہید رحمۃ اللہ علیہ کے لیے بھی فاتحہ خوانی, اور حضرت خوشحال پیر صاحب کی 18ویں جو فاتحہ خوانی کا انتظام تھا اس انتظام میں بھی مصروف تھے. بعد عشاء فوراً جو ہے ذکر کی محفل تھی, اور یہ ذکر کی محفل بھی منعقد ہونے والی تھی کہ اچانک ان کا بوقت نماز جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو قبول کر لیا, ان کی روح قبض ہو گئی نماز کی حالت میں. بہت بہترین موت انہیں نصیب ہوئی ہے, اور آج ذی الحج کی 1 تاریخ چاند بھی دکھ گیا ہے, چاند بھی نظر آ گیا ہے, حج کے مہینے کی 1 تاریخ بھی ہے, اور جمعرات کی رات بھی ہے. اللہ تعالیٰ ان کی ہر طرح سے مغفرت فرمائے, ان کی خدمات کو شرف قبول عطا فرمائے, ان کے خدمات کے شرف قبول عطا فرما کر ان کو بھرپور اس کا صلہ عطا فرمائے, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, ان کے درجات کو بلند کرے, اور ان کے فرزندان کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ان کی اہلیہ محترمہ اور ان کے گھر والوں کو تمام کو صبر جمیل عطا فرمائے. اور ہم پہلے مرتبہ ہم یہاں پر سب سے پہلے ہم حاضر ہوئے گھر میں, ان کی اہلیہ کو معلوم ہی نہیں تھا. ہمارے سلام صاحب جا کے دروازہ کھٹکھٹایا, پوچھے کہ نماز کو گئے ہیں, تب انہوں فرمایا کہ ایسا ہو گئے, تو فوراً گڑ گڑا کے وہ رونے لگے. اللہ تعالیٰ ان کو صبر کی توفیق عطا فرمائے, صبر جمیل عطا فرمائے, اور ان کو جو ہے درجات کی بلندی عطا فرما کر اللہ تعالیٰ ہم سب کو قوم کے لیے ملت کے لیے جو وہ خدمات کرتے تھے ان کا نعم البدل ہم سب کو عطا فرمائے. اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم. الہی بحرمت سید المرسلین اللہم اغفر له وارحمه وانت خیر الراحمین وجعل الجنت مأواہ. اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم. یا الہ العالمین مرحوم الحاج منصور سیٹھ صاحب خوشحالی کی مغفرت فرما, ان کے صغیرہ کبیرہ چھوٹے بڑے سب گناہوں کے بخشش فرما, ہر طرح کے گناہوں کی بخشش فرما کر کروٹ کر جنت نصیب فرما, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. نبی کریم شفیع المذنبین صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. ہم سب کی دعاؤں کو شرف قبول عطا فرما, اور ان کے گھر والوں کو متعلقین کو صبر جمیل عطا فرما.
وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.